तफसीर के सिलसिले की ये पांचवीं तकरीर है और ये हकीकत है कि चार तकरीरें तमहीद की नजर हुई और आज से हम सही माना में इफ्तिताह कर रहे हैं सूरह फतह की तफसीर का, मगर इसी शर्त के साथ कि माजी की गुफ्तगू से और गुज़िश्ता सिलसिले से आप अपने को मरबूत रखें और इस इर्तबात को इत्तेसाल के लिए इस मुख्तसर सी गुफ्तगू को आगाज में आप तक पहुंचना चाहिए कि हम कुरान पढ़ते हैं तो चाहते ये हैं बेहुक्म बारी के तिलावत से पहले इस्तेआज़ा करें, अल्लाह से पनाह मांगें कि वो शैतान से बचाए। अऊज़ु बिल्लाही मिनश शैतानिर रजीम। और इसलिए पनाह मांगते हैं कि हमको कहना है बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, और रहमान वो है जिसकी मासियत शैतान ने की है। ये कल की गुफ्तगू थी जहां हजरत इब्राहिम सूरह मरियम में कह रहे हैं कि वो कौन शैतानु रहमान असिया, और शैतान ने तो रहमान की मासियत की, उस नजरअंदाज करने वाले की मासियत की, उस करीम की मासियत की, उस जान कर अनजान होने वाले की मासियत की, उस गुनाह को छिपाने वाले की मासियत की, उस पर्दा पोश की मासियत की जो बुराइयों को छिपाता है नेकियों को जाहिर करता है, ऐसे की मासियत की वो कौन शैतान रहमान असिया, और रहमान वो है कि जिसकी रहमानियत ही से फायदा उठाकर
शैतान ने नौए इंसानी को इस वसवसे में डाला कि अगर होता कोई तो हक यूं तबाह न होता, अगर कोई होता तो हक यूं कमजोर न होता, अगर कोई होता तो इस तरह से हकीकतें न छिपी रहती, अगर कोई मालिक और मुक्तदर हस्ती होती तो यकीनन वो इंतकाम लेती। तो उसने हकीकत में रहमानियत को पहचाना ही नहीं था। ये हमारी गुफ्तगू कल खत्म हुई, आज आखिरी जुमला इसका याद रखिए, शराफत इंसान का कमाल खत्म नबुव्वत है। खत्म नबुव्वत का कमाल शफाअत है। शराफत इंसान का कमाल खत्म नबुव्वत, खत्म नबुव्वत का कमाल शफाअत, और शफाअत नामुमकिन है उस वक्त तक जब तक के कुरान के हुक्म के मुताबिक लाओ यमलकून शफाअता इल्ला मन इत्तखज़ इंदर रहमान अहदा। शफाअत का कोई मालिक नहीं हो सकता जब तक के रहमान से अहद न कर ले। इस मसले को आप समझ, लाओ यमलकून सूरह मरियम, लाओ यमलकून शफाअत इल्ला मन इत्तखज़ इंदर रहमान अहदा। शफाअत का कोई मालिक नहीं हो सकता जब तक के इंदियत रहमान में अहद न हो। मतलब ये कि कोई इंतकाम में जल्दी न करे, मतलब ये कि कोई सब्र पर सब्र करता जाए, कोई रहमान का ऐसा मजहर बने कि दुनिया बज़ाहिर ये समझे कि ये कमजोर तरीन इंसान है, उसी के सर पे ताज शफाअत रखेंगे तो सब्र की इस मंजिल पर आए। यानी शफाअत के लिए यह शर्त नहीं है कि अल्लाह के पास अहद करे, करीम के पास अहद करे, यह नहीं है कि गफ्फार के पास अहद करे। लाओ यमलकू ने शफाअता इल्ला मन इत्तखज़ इंदर रहमान अहदा, रहमान के पास अहद करे कि अगर हम चुप हैं तुम भी चुप रहो। इब्राहिम ने हमारा घर बनाया था, हमारे घर में बुत आ गए, हम चुप रहे 5000 बरस, 5000 बरस, और वो धोखे पे धोखा दिए जा रहा था, कोई होता तो बुतों को निकाल देता। कोई होता तो बुतों का निकाल, 5000 बरस बुतों की हुकूमत रही है खाने का, और जब हमने चाहा बुधड़ गए। बिल्कुल उसी तरह हमारा मजहर, अगर कैबर व कंदक की फतह के बाद 24 बरस खामोश रहे, और इन्हीं के सर पा रहा शफाअत की मंजिल इन्हीं के लिए है, रहमानियत का मजहर है। अब आप समझ गए कि शफाअत नहीं है मिल्क। अजीब जुमले, ला यशफाउन नहीं है कि शफाअत नहीं करेंगे, नहीं है, नहीं, शफाअत के मालिक न बन सकेंगे, मगर वो जिन्होंने रहमान से अहद किया, रहमान से अहद किया हो कि बस अब चुप रहो, सदियों का इंतजार सही,
دنیا دھوکے پہ دھوکا دی، وسوسے پر وسوسہ پیدا کی، کہ جہاں یہ حافظ کو کہنا پڑا، حافظ شیرا کہ مردم در انتظاروں پس پردہ راہ نی، یا ہر تو پردہ دار نشانم نمی دیا، یا ہر تو راہ نہیں ہے یا ہے اور پردہ دار اجازت نہیں دیتا ہے، وسوسہ یہ ہے کہ پردے میں کوئی نہیں ہے یا ہے اور آنے کی اجازت نہیں ہے، تو ہم نے قبول کیا رحمانیت کے مظہر کو دیکھ کر کہ ہوگا ہوگا، اس لیے کہ یہ سیرت رحمانی یہی ہے، سیرت رحمانی یہی ہے، اس واسطے جب آپ نے کہا کہ میں پناہ مانگتا ہوں اللہ سے، اس بات سے پتا لے شیطان، اب کہیے بسم اللہ الرحمن، نام سے اللہ کے وہ جامع صفات جلال و جمال کہ جس کی رحمت کے دو رخ ہیں، ایک رحمانیت ہے ایک رحیمیت ہے، دونوں کو اگر بندے میں جمع کر دے تو رحمت للعالمین، یعنی کبھی چپ رہے تو چپ رہے، 12 برس مکے میں چپ رہے، رحمانیت کا مظہر ہے، اور پھر مدینے میں آئے، بدر میں لڑائی جیتے، احد میں مشرکین کو غلبہ تو نہیں ہوا مگر مسلمانوں کی غلط فہمی کی وجہ سے اور غلط اندیشگی کی وجہ سے مسلمان کا نقصان زیادہ ہوا، اور پھر اس کے بعد مختلف غلبات میں وہ مظہر رحمان اپنے جلال کو دکھلا رہا تھا، اور ایسی منزل پر ہجرت کا 5واں سال آیا، اب جو سورہ شروع کر رہا ہوں یہ ہجرت کے 6ٹے سال نازل ہوا ہے، سورہ فتح جس کی 29 آیتیں ہیں اور جس کے 560 لفظ ہیں، یہ ہجرت کے 6ٹے سال نازل ہوا ہے، اور علماء کا اتفاق ہے کہ صلح حدیبیہ کے بعد جبکہ 1500 عازمین حج کا مورال گر گیا تھا، کہ ہم کو تو کہا گیا تھا کہ حج کریں گے اور کفار سے صلح کر کے آ رہے ہیں، اور ایسے میں آواز آئی انا فتحنا لک فتحا مبینا، پیغمبر سے پوچھا گیا آپ بہت خوش ہیں؟ کہا کہ میں اس آیت پر جس قدر ناز کروں بجائے، ابھی وہ مقام ناز کیا ہے ابھی آپ سن لیں گے، مگر پہلے یہ دیکھ لیں کہ انا فتحنا لک فتحا مبینا، ہم نے تجھ کو فتح عطا کی، نہیں ہم نے تیرے لیے کھول دیا، کھول کشائش ہے، ہم نے تیرے لیے کھول دیا ان مناظر کو جن کے دروازے بند تھے، فتح کی ضد ہے اغلاق، الف غین لام ملک آپ، اسی لیے پیغمبر کے اسماء گرامی میں امیر المومنین کی زبان سے جو نام آئے ہیں نکلے ہیں نہج البلاغہ میں، اس میں یہ ہے الخاتم لما سبق،
والفاتح لمن غلق، کہ جو جا چکے ان کا ختم کرنے والا، جو ابھی نہیں آئے ان کے لیے راستوں کا کھولنے والا. یہ مقام فتح ہے، یہ مقام فتح ہے، یعنی مقام فتح پیغمبر نہ آنی ہے، نہ زمانی ہے، نہ وقتی ہے، نہ نسبی ہے، نہ اضافی ہے، بلکہ انا فتحنا لک فتحا مبینا، قیامت تک کے لیے حکم ہے. چنانچہ میں نے کسی تقریر میں یہ عرض کیا ہے کہ امام صادق نے فرمایا، اگر اپنے گھر کی حفاظت چاہتے ہو، اپنی اولاد کی حفاظت چاہتے ہو، اپنے مال و متاع کی حفاظت چاہتے ہو، اور اپنے آپ کو محفوظ رکھنا چاہتے ہو، تو انا فتحنا کی تلاوت کرتے رہو. یہ 29 آیتوں کے سورے کی تلاوت کرو تاکہ تمہاری جان، تمہارا مال، تمہاری اولاد محفوظ رہے. تو صرف تاریخ کی ایک فتح کا تذکرہ نہیں ہے، قیامت تک کے لیے صاحبان ایمان کے لیے. میں ابھی دائرے کے پہلی منزل پر ہوں، مگر چاہتا یہ ہوں کہ ذرا سا تاریخ سے آپ کو ملحق کر. یہ چھٹی ہجری ہے، یعنی بہت سے لوگ، بہت سے میں کیسے کہوں، نہیں، ہزاروں آدمی جو رجال حدیث میں قابل ذکر بننے والے ہیں، تاریخ اسلام میں ابھی تک مسلمان نہیں ہوئے ہیں. ابھی تک مسلمان نہیں ہوئے ہیں. چھٹی ہجری ہے. آپ بعض ایسے روات کو پائیں گے جن سے 25,000 حدیث زیادہ مرمی ہیں، وہ سب خیبر کے بعد مسلمان ہوئے، 8 ہجری کے بعد مسلمان ہوئے ہیں. میں گفتگو کر رہا ہوں 6 ہجری کی. تو اس وقت تک جو روایتیں آ رہی ہیں ان میں وہ راوی ابھی شامل نہیں ہوئے کہ جہاں مسئلہ سمجھ میں نہ آئے. میں عجیب گفتگو کر رہا ہوں، یعنی صلح حدیبیہ کے متعلق اجماع امت ہے، اتفاق امت ہے کہ یہی ہوا، یہی ہوا. یعنی کسی نے کسی کو چھپانے کی کوشش نہیں کی، کوئی کسی کو چھپا نہ سکا کہ صلح حدیبیہ میں کیا ہو. یہ سب خیبر کے بعد کی باتیں ہیں. اچھا، تو اب گفتگو ہے 6 ہجری کی، کہ یہ سورہ نازل ہوا صلح حدیبیہ کے بعد. صلح حدیبیہ کے سلسلے میں سن لیجئے کہ پہلی ذیقعدہ 6 ہجری کو پیغمبر اسلام علیہ الصلات والسلام گھر سے نکلے، اس ارادے سے کہ ذلحج میں حج ادا کریں، مگر ادا نہ ہو سکا. حج کیوں ادا نہ ہو سکا؟ یہ ہماری تقریر میں آ اس کی تفصیل پائیں گے. مگر میں 6 ہجری میں اپنے آپ کو پہنچا نہیں سکتا جب تک کہ 5 ہجری کے خاتمے پر گفتگو نہ ہو جائے کہ 5 ہجری مسلمانوں پر کیسی گزری، تاکہ آپ کو صلح حدیبیہ کا پس منظر تو معلوم ہو. دیکھیے،
اب چونکہ یہ تاریخ سے بحث ہو رہی ہے اس لیے پانچویں ہجری کا اہم ترین واقعہ، اہم ترین واقعہ، یعنی میرے اور آپ کے کہنے سے نہیں بلکہ قرآن کے مطابق، آیات قرآنی کے مطابق پانچویں ہجری کا اہم ترین واقعہ جنگ خندق، جنگ یعنی سورہ احزاب، پورا سورہ احزاب کہ جہاں یہ پہلا سورہ ہے جو یا ایھا النبی سے شروع ہوتا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا النبی اتق اللہ، اے اللہ کے نبی اپنا سہارا بنا اللہ کو اور کافروں اور منافقوں کی اطاعت نہ کر. یہ سورہ احزاب ہے، قرآن مجید کا 33واں سورہ ہے یہ سورہ احزاب. ظاہر ہے مدنی ہے کیونکہ پانچویں ہجری سے متعلق ہے، مدنی سورہ ہے. اس سورہ احزاب کے متعلق چند باتیں بتلاؤں، اس کی اہمیت یہ ہے، اسی سورہ میں ہے. شان نبوت کے لیے انا ارسلنا کا شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا، اسی سورہ میں ہے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ و سلموا تسلیما. یہی وہ سورہ ہے جس میں ہے انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. یہ سورہ احزاب، سورہ احزاب، اور اس سورہ نے تصویر کھینچی ہے جنگ خندق. اور اس سلسلے میں شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ اور شاہ عبد القادر رحمت اللہ علیہ ہندوستان کے دو مفسرین نے اپنے ترجمے کے حاشیے میں تفصیل سے بتلایا کہ 12,000 کا لشکر تھا کفار کا، اور اس طرح سے آ رہے تھے جیسے معلوم ہوتا ہے کہ پہاڑوں کی چوٹیوں سے اتر رہے ہیں، وادیوں سے ابل رہے ہیں، مشرق و مغرب سے کھٹا اندھیرے کی طرح چھائے جا رہے ہیں، اور ایسی منزل پر 3,000 مسلمان وعدہ رسول پہ بھروسہ کر کے، گھر سے نکلے اور ایک مرتبہ جب دیکھا کہ یہ فوج آئی، اس طرح سے اس جاؤہم من فوقہم ومن اسفل منہم، ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ اوپر سے گر رہی ہے فوج، ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ نیچے سے ابل رہی ہے دشمن کی فوج. ضاغت الابصار، آنکھیں پھٹ گئیں مسلمانوں کی، وبلغت القلوب الحناجر، اور یہ کلیجے گلوں میں آ گئے. یہ قرآن کی عبارت دیکھیے، ضاغت الابصار، کیا فردوسی شاہ نامے میں کسی رزم کا تذکرہ اس شان سے کرے گا جیسے جنگ خندق کی گفتگو قرآن نے سورہ احزاب میں کی ہے. ضاغت الابصار وبلغت القلوب الحناجر، اور دل گلے میں آ گئے، حنجرے میں آ گئے. حناجر حنجرے کی جمع ہے، دل گلے میں آ گئے، قریب تھا کہ یہ اگل ڈالے کلیجوں. وتظنون باللہ الظنونا، اور ہر طرح کی بدگمانی اللہ کے لیے ہو رہی تھی. جنگ خندہ، میں نے 2 برس پہلے یوم علی کے موقع پر
پرنشتر پارک میں بڑی تفصیل سے گفتگو کی. آج خود مجھے اس کی تکرار میں اس لیے لذت محسوس ہو رہی ہے کہ اگر آپ خندق نہ سمجھ سکے تو صلح حدیبیہ نہ سمجھ من أفضل منهم منهم زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. كيا بدگماني الله کے لیے ہو رہی تھی. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض. اور منافق تو کھل کے کہہ رہا تھا اور وہ جن کے دل میں بیماریاں تھیں وہ صاف صاف کہہ رہے تھے منافق اور ہے دل کی بیماری والا. اگر لفظ منافق دونوں پر حاوی ہوتا تو ایک ہی لفظ کافی تھا. اذ یقول المنافقون والذین فی قلوبهم مرض. اور وہ لوگ جن کے دل میں بیماری تھی وہ یہ کہہ رہے تھے ما وعدنا اللہ ورسوله الا غرورا. آج اللہ نے اور اس کے رسول نے ہم کو دھوکہ دے دیا. آج اللہ نے اور اس کے رسول نے ہم کو تباہ کر دیا. ارے کہاں لا کے مارا ہے کہاں لا کے مارا ہے. ہر طرف کا لشکر ہی لشکر ہے اور بیچ میں مسلمان ہیں. ابھی لڑائی کی گفتگو نہیں ہے ابھی تو کھل کے باتیں ہو رہی ہیں رسول کے سامنے باتیں ہو رہی ہیں. زاغت الابصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. الله نے جو وعدہ کیا اور رسول نے جو وعدہ کیا دونوں نے ہم کو دھوکہ دے دیا. یہ پانچویں ہجری ہے. یہ پانچویں ہجری ہے. گفتگو یہودیوں کی نہیں ہے. اذ یقول المنافقون والذین فی قلوبهم مرض ما وعدنا اللہ ورسوله الا غرورا. وقالت طائفة منهم. اور ایک تو مجمع ایک طرف سے پکار رہا تھا یا اہل یثرب لا مقام لکم بہا فرجعو. اے مدینے والو اب یہ ٹھہرنے کی جگہ نہیں ہے چلو ہمارے ساتھ واپس چلو. لشکر میں سے ایک طرف تو یہ بدگمانی دوسری طرف ایک طائفہ ایک گروہ پکار رہا تھا. یہ تاریخ نہیں پڑھ رہا ہوں سورہ احزاب کی آیتیں. قالت طائفة منهم یا لا یثرب لا مقام لکم فرجعوا. تمہارے لیے اب ٹھہرنے کی جگہ نہیں ہے چلو واپس چلو اب گھر جائیں. نہیں اور تیسری جب مرتبہ وستاذن الذین منهم اور ان میں سے کچھ
لوگ ایسے تھے جو بار بار رسول سے جا کے اجازت سے مانگ رہے تھے ہم کو گھر کی اجازت دیجئے جانے کی اجازت دیجئے ان بیوتنا عورتن ہمارے گھر خالی پڑے ہیں کوئی حفاظت کرنے والا نہیں ہے یہاں پہ یہ لوگ مارتے ہوئے آئیں گے تو گھروں کو رون ڈالیں گے ہم تو جا کے گھر کی حفاظت کرنا چاہتے ہیں اور قرآن کہتا ہے ماہیہ بے عورتن درا حالے کہ ان کے گھر غیر محفوظ نہیں تھے فریق منہم اور ان میں سے ایک فریق علم مانگ رہا تھا کہ ہم کو جانے کی اجازت دیجئے اور یہ کہہ کہ ان بیوتنا عورتن ہمارے گھر خالی ہیں اور ہم کو اجازت دیجئے وہ ماہی اب عورتن درا حالے کے ان کی حفاظت کافی ہو رہی تھی وہ خالی نہیں تھے اور یہ تین طبقے اور ایک اور طبقہ تھا کہ اذا جال خوف اور جب اس طرح سے لشکر کفار کا ڈراتا ہوا آیا تو سب نے رسول کو گھیر سب نے رسول کو گھیر لیا ینظرون الی اب تیری طرف آنکھیں پھاڑ پھاڑ کے دیکھ رہے ینظرون الی تدور اعینہم کالذی یخشی علیہ من الموت اور اپنی پتلیوں کو گول پھرا رہے ہیں جیسے موت کی غشی تاری ہو رہی ہے یہ تاریخ ہو سکتی ہے کہیں تدور اعینہم آنکھیں پھر رہی ہیں رسول کو دیکھ رہے ہیں آپ نے دیکھا خوف اور وحشت کا یہ عالم ہے کہ بینائی جمی ہوئی بھی نہیں ہے تدور اعینہم کالذی یغشی علیہ من الموت ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ جیسے موت کی وشی یعنی جنگ کا آغاز وَإِذَا ذَهَبَ الْخَوْفُ اور جب جنگ ختم ہو چکی تو یہی لوگ آئے سَلَّقُوكُمْ بِأَلْسِنَةٍ حِدَادٍ ایسی تیز قینچی کی طرح زبان چل رہی تھی اللہ کے رسول ہم وہاں کھڑے ہوئے تھے ہم نے اس کافر کو اس طرح سے بھگایا ہم وہاں کھڑے ہوئے تھے ہم نے آپ کی اس طرح سے عبادت کی اللہ کے رسول ہم نے اس پرے کو روکا سَلَّقُوكُمْ بِأَلْسِنَةٍ حِدَادٍ اب تجھ سے باتیں کر رہے تھے قینچی کی طرح زبان چل رہی تھی وہ اشحتن علی الخیر اور نگاہیں مال غنیمت پر ذهب الخوف اور جب جنگ ختم ہوئی یعنی کیا کلام مدید کا اختصار کیا ایجاز ہے ایجاز ہے جنگ آئی تو پتلیاں پھر رہی تھی جنگ گئی تو نگاہیں مال غنیمت پر تھی اور خینچی کی طرح زبان چل رہی تھی کہ ہم نے یہ کیا ہم نے یہ کیا ہم نے یہ کیا ہم نے یہ کیا اور جبار جبار بے اختیار کہا اور کچھ لوگ تھے اور کچھ لوگ تھے صاحبان ایمان جو مسلسل یہ کہہ رہے تھے بقول الذین آمنوا حالانا وعدنا اللہ ورسولہ وصدق اللہ ورسولہ صاحبان ایمان کہہ رہے تھے اللہ اور رسول نے اسی دن کا وعدہ کیا تھا اللہ بھی سچا ہے اس کا رسول بھی سچا ہے وہ ما زاد امین اللہ
ایمانا وزادهم ایمانا وتسلیما اور ان کے ایمان میں اور تسلیم میں اضافہ ہو رہا تھا اور اس کے بعد کی آیت تھی من المومنین اور انہی صاحبان ایمان میں رجال وہ مردان خدا بھی من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهد الله علیه فمنهم من قضى نهضه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا اور صاحبان ایمان میں وہ رجال بھی تھے کہ جنہوں نے اپنے عہد کو سچا کر دکھایا لا یملکون الشفاعۃ الا من اتخذ عند الرحمن عہدا رحمان کے پاس جو عہد لے وہی شفاعت کا مالک ہے یہ وہ رجال تھے جنہوں نے اپنے عہد کو سچا کر دکھایا کہ جب تک چپ تھے چپ جب تک چپ تھے چپ تھے اور اس کے بعد جب جلال آیا تب بتلایا کہ اس جلال کے مقابل میں عمر ابن عبدوس کا بھی کوئی مقام نہیں ہے من المومنین رجال صدقوا ما عاهد الله علیه فمنهم من قضى نهضه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا رجل ہے علمدار حریت حیدر رجل ہے قلمدار حریت حیدر علی عالی اعلی و صدر بزم غلو علی عالی اعلی و صدر بزم غلو بجز اراده باری نہ کوئی صلح نہ جنگ بجز مشیت خالق نہ کوئی رنگ نہ بو رجل ہے علمدار حریت حیدر علی والی والا وہ صدر بطن علو بجز اراده خالق نہ کوئی صلح نہ جنگ نہ کوئی بجز مشیت عزت نہ کوئی رنگ نہ بو علی وہ خیر بشر لا الہ الا اللہ وہ حد منزل امکان کہ جس کے آگے ہو علی و خیر بشر لا الہ الا اللہ و حد منزل انکام کہ جس کے آگے اوہو ایک مرتبہ دنیا نے دیکھ لیا کہ 12,000 مسلح فوج نے کہ جس میں یہودی بھی جس میں نصرانی بھی جس میں قریش جس میں پہلوانوں نے عرب جس میں ہر قبیلہ اپنے کفر کے اعتبار سے نمائندگی کر رہا جب رحمان کو جلال آیا جب رحمان کو جلال آیا تو پھر وہاں فوجوں کی ضرورت نہ تھی وہاں ہزاروں ان گھبرانے وازوں کی ضرورت نہ تھی جو اپنی آنکھوں کی پتلیوں کو گھوما رہے وہاں تو ایک کی ضرورت وہ ایک جو ایک کا نمائندہ
کوئی اختلاف ہے ملت اسلامیہ؟ نہیں، اس لیے نہیں ہے کہ ابھی تک وہ رجال حدیث مسلمان نہیں ہوئے ہیں، جو کسی اور کا نام لا لے سب کو کہنا پڑا کہ عمر بن عبدود نے آواز دی اور یہی نکلے، اور یہی نکلے 13,000 اور تنہا، تو 6 ہجری میں وہ کیا بات تھی؟ جبکہ کل 70 آدمی مقابل پر آئے تھے اور یہاں سے 1500 آدمی گئے تھے، اور رسول نے صلح کی تھی، اور خندق میں آیت نہیں آئی انا فتحنا لک فتحا مبینا، صلح حدیبیہ میں آیت آئی انا فتحنا لک فتحا مبینا. سواء